बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ाइफ मीडिया के प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, आज जो वज़ीफ़ा आप लोगों की खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, ये सूरज ग्रहण का एक ख़ास वज़ीफ़ा है। जैसे ही सूरज ग्रहण आपको दिखे तो आपने ये अमल शुरू कर देना है। इस वीडियो में आपको सूरज ग्रहण से मुतल्लिक़ चंद मालूमात पेश करेंगे और साथ ही साथ आपको एक ऐसा मौजज़ाती वज़ीफ़ा बताएंगे जिससे इंसान की दिल की मुरादें पूरी हो जाती हैं और इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो भी दुआ मांग ले तो अल्लाह पाक उसकी दुआ को कबूल फरमा देते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वज़ीफ़ा सूरह फातिहा का एक ख़ास वज़ीफ़ा है। सूरह फातिहा जो कि हर एक मुसलमान के दिलों में बसी हुई है। बच्चा हो, बड़ा हो, बुज़ुर्ग हो, औरत हो, मर्द हो, हर इंसान को ये सूरह मुबारका याद होती है और इसकी अहमियत और फ़जीलत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि नमाज में सूरह फातिहा के बग़ैर नमाज अधूरी है और कोई भी नमाज आपकी कबूल नहीं होगी जब तक आप सूरह फातिहा ना पढ़ेंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो का बाकायदगी से आगाज़ करें और आपको आज के इस वजीफ़े की तरफ ले जाएं, आप सब ने मेहमानों से दरख्वास्त करता हूं कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। एक छोटी सी और प्यारी सी हदीस जिसका खुलासा और मतलब भी आपके साथ पेश करेंगे, लेकिन पहले हदीस सुन लेते हैं। हदीस पाक में आता है कि सूरज ग्रहण और चाँद ग्रहण अल्लाह की निशानियों में से एक हैं। किसी की मौत व हयात से, यानी किसी के जीने और मरने से इनको ग्रहण नहीं लगता। अब इस हदीस का खुलासा क्या है, ये किस पस मंज़र में ये हदीस आई? तो हुआ कुछ यूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक साहबज़ादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जो कि उनकी औलाद थी, वो इस दुनिया से रुखसत पा गए और बदकिस्मती से इत्तफ़ाक़न उस दिन ग्रहण था। तो लोगों में बातें फैलना शुरू हो गई कि चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़ी हस्ती हैं और उनके बेटे का इंतकाल हुआ है, तो ये ग्रहण भी इसी वजह से लगा है। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका खुलासा कर दिया। आपने फरमाया, सूरज ग्रहण और चाँद ग्रहण सिर्फ़ अल्लाह की निशानियों में से एक हैं, इन्हें सिर्फ़ अल्लाह की निशानी समझो, किसी की मौत व हयात से इनको ग्रहण नहीं लगता। तो उस वक्त में भी ये मन गढ़ंत बातें होना शुरू हो गई थी और आज के दौर में भी देखा जाए तो पता नहीं कैसी कैसी बेबुनियाद बातें सूरज ग्रहण और चाँद ग्रहण के साथ जोड़ी हुई हैं। ये कि अगर चाँद ग्रहण या सूरज ग्रहण हो तो हामला औरत के बच्चे को ऐब हो सकता है और ऐसी भी और भी बहुत ज़्यादा बेबुनियाद बातें हैं जिनका दीन से कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बजाय इन बेबुनियाद बातों पर अमल करने के हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करना चाहिए कि जब भी सूरज ग्रहण लगे या चाँद ग्रहण लगे तो हमने नमाज कसोफ़ अदा करनी है और अल्लाह का ज़िक्र करना है और इस्तग़फ़ार का विर्द करना है, अपने गुनाहों की बख्शिश मांगनी है, अपने गुनाहों की तौबा करनी है। और यही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते कि जब भी सूरज ग्रहण और चाँद ग्रहण लगता, आप दौड़े दौड़े मस्जिद की तरफ भागते और नमाज कसोफ़ अदा करते, लंबे लंबे सजदे करते और उसके बाद इस्तग़फ़ार का विर्द करते, अपने गुनाहों की बख्शिश मांगते और तब तक आप मस्जिद में रहते और नमाज़ पढ़ते रहते जब तक सूरज ग्रहण या चाँद ग्रहण बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए। तो अब जो वज़ीफ़ा आप लोगों की खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ वो आप सूरज ग्रहण को देखते हुए करेंगे। आपने
سورج گرہن کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھنا اور دیکھنا بھی نہیں چاہیے۔ آپ نے اس وقت کا انتظار کرنا ہے جب آپ کو کنفرم ہو جائے کہ سورج گرہن لگ چکا ہے۔ اس کا دورانیہ نوٹ کر کے آپ گھر میں بیٹھے رہیں اور سب سے پہلے تو آپ استغفار کا ورد کرنا شروع کر دیں۔ جتنی کثرت سے آپ استغفار کریں گے اتنا ہی آپ کے لیے بہتر ہے، اور اس کے بعد اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے اللہ رب العزت سے دل سے دعا کریں، اور اللہ سے ہر وقت اپنی مشکلاتوں کی، پریشانیوں کی، دکھ تکلیفوں کی، رنج و غم کی بخشش کے لیے اور ان سے نجات کے لیے اللہ سے دعا کرتے رہیں۔ اب جو وظیفہ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں، یہ سورہ فاتحہ کا وظیفہ ہے، اور یہ وظیفہ آپ نے باوضو حالت میں کرنا ہے۔ تو آپ کوئی پاک اور صاف جگہ منتخب کر لیں، ایسی جگہ جہاں پر آپ نماز پڑھتے ہوں، باوضو ہو جائیں اور ایک مصلی پر جائے نماز پر آپ بیٹھ جائیں، اور سب سے پہلے آپ 11 بار درود پاک پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ، اور اس کے بعد آپ نے سورہ فاتحہ کا ورد کرنا ہے۔ کم از کم آپ 10 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، اور سورہ فاتحہ بھی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنی ہے، اور آخر میں پھر آپ 11 بار درود پاک پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے جسے کرنے میں آپ کو کم از کم 10 یا 15 منٹ لگیں گے، اس سے زیادہ آپ کو ٹائم نہیں لگنے والا، اور یہ وظیفہ ہر ایک انسان کر سکتا ہے۔ خواتین کے لیے یہ ہے کہ وہ مخصوص ایام کی حالت میں اس وظیفے کو بالکل بھی نہ کریں۔ صرف پاک اور صاف انسان ہی اس وظیفے کو کر سکتا ہے۔ اگر میری بہنیں مخصوص ایام کی حالت میں ہیں تو ان کو چاہیے صرف اس دن میں اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں اور استغفار کا ورد کرتے رہیں۔ تو بڑا ہی آسان سا وظیفہ ہے۔ سورج گرہن دیکھتے ہی آپ نے 11 بار بسم اللہ کے ساتھ درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے 10 بار سورہ فاتحہ بسم اللہ کے ساتھ پڑھنی ہے، اور آخر میں پھر آپ نے 11 بار درود پاک بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اب یہ عمل کر لینے کے بعد آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں، اپنے گناہوں کی بخشش مانگنی ہے، اور جو بھی حاجت ہے، جو بھی مراد ہے، اسے اللہ کے سامنے رکھیں تو اللہ پاک آپ کی حاجتوں کو قبول فرما دے گا۔ ایک اور وظیفہ ہے، یہ آیت کریمہ کا وظیفہ ہے، اور آپ سب جانتے ہیں کہ آیت کریمہ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا ہے۔ جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں ڈالے گئے تو انہوں نے یہی کلمات پڑھے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور اللہ رب العزت نے ان کلمات کی بدولت اللہ نے حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کو قبول فرما دیا اور اسے مچھلی کے پیٹ سے نجات دلائی۔ اب ایسے کلمات جنہیں نبیوں نے پڑھا ہو تو آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کی کتنی بڑی برکت اور فضیلت ہوتی ہے۔ تو اب آپ اس کا وظیفہ کیسے کریں گے؟ جب بھی آپ کو سورج گرہن اور چاند گرہن دکھے، آپ نے گھر میں بیٹھ جانا ہے، اور سب سے پہلے تو آپ نے 1 بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے 100 بار آیت کریمہ پڑھنی ہے، یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور یہ آپ نے بسم اللہ کے ساتھ پڑھنی ہے، اور آخر میں پھر آپ 1 بار درود پاک پڑھ لیں، اور پھر آپ وہیں پر بیٹھ جائیں اور اللہ سے رو کر گڑ گڑا کر اپنی حاجت کے لیے، اپنے مقصد کے حصول کے لیے اللہ سے دعا کریں۔ انشاءاللہ جو بھی دعا مانگیں گے وہ رد نہیں ہوگی، بشرط یہ کہ آپ جو بھی دعا مانگ رہے ہیں وہ جائز ہونی چاہیے۔ اگر تو وہ آپ کی دعا جائز ہے تو آپ کی دعا لازمی قبول ہوگی، اور اللہ پاک آپ کے ہر ایک مقصد کو پورا فرما دیں گے۔ یہ وظیفہ آپ بھی کریں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس عمل سے استفادہ حاصل کر سکیں۔
میرے پیارے دوستوں، یہ ویڈیو ہماری ایک چھوٹی سی کاوش تھی، پسند آنے پر اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی سوال ہو تو ہمیں کمنٹ کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔